बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुंदे अदा से फ्यापो चक पिवारीनो हुक्म मुख्तलिफ हुक्म निस बयान बेस कि सूरत चिकनो याला फ्यापो चक हरामिन वजह चिचा में चा मकसद चिमेत फ्यापो नियत पुता सिदिका फ्यापो बेने दिवल्ला यरी ख्याली का चक से दो हरामिन गुनाह हिंदो ता सूरत चिकने वे यरी सामने कोई इंसान जिला नुकसान जितोने नियत या मुहतरम यानी इसी शिद्दत भी बेलसो जिला नुकसान जितोने नियत युद्ध नारे मिक फ्याप पिन्याला पता समझ नियत आनी फ्याप मचाना खोलो नुकसान बुवत जरूरी दो युद्ध नारे देव हाल याला फ्याप पुचक को वाजिबिन फ्याप पुचक चक से ना दे खतरो मगा इंसान जिला इन्ना जानवर जिला इन्ना ख्वाला इन्ना या सुजिला इन्ना जो से दे खतरो छम बना देखना खुरी फ्याप पुयां शुरू बियोस डोला फ्याप पुले टेम ना मेदंग दो सांग मिलते हैं खुरी फ्याप कज़ा सोना सांग फ्याप पुचक से खतरो एक भी दे म्यू उसको पहले बचाओ देखो न खुरी फ्याप पुबियोस फ्याप कज़ा सोना सांग चामिस्तो माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अम्मा सहु या सहु माजिक अम्मा सहु बजत पिरमापो फलाव तरक वाजिबन याला बजत वाजिब चिक खुदता अब दे वाजिब भी लफचिक रुकनी वाला फचिक होने तो वाजिब भी लफचिक होने तो खट चाला संगाई ताला अर्ज बेस्मिन रुकन ना वाजिब फरक बो रुकनी ना जो वाजिब चिक है दुपिन मिसाल के तौर पे गदासी रुकू भी अगर रुकन चिकिन देनु वाजिबात चिखाई गयो तस्वीर ज़ेरबो तमानीना ज़ेरबो अल्लाहु अकबर ज़ेरबो समी अल्लाह ज़ेरे ला फो देगा मा वाजिबातिन तो देगा मा वाजिबिन दे वाजिब कुने न चिकची यहाँ से जद तानु मता यज़कुरु फी सलाती ख्वा फ्याक पिनु गा टेम्बी के खोला इतोना यजूज़ु अन यरजिया इलैहि खोला दे जद पी दे चीज़ पर अल्लाह लोक्सोमो खोला जायज़िन लोक्सों देखना ये करना बजट भी दे चीज़ उसका से या दोबारा फ्याक को आगे कोई बेन खेर वह तदारक का हो दो तदारुक भी अब जब से तदारुक को मतलब पुछिन तदारुक या रुकुनी नाजों दुख से यहाँ लोक्सों में यन्मिन रुकु बेन यो तो रुकिन यहाँ चीज़ जेते समी अल्लाह ज़रे लंग सजी साजों देखने सजी नहीं तो मासी रुकी न तस्बीह हमारा मज़हब ओमिन माज़ना देखना लोग सोमियन में या रुकी ना जो समी अल्लाह ज़र नियत पदे मने इतो तस्बीह हम ज़र फिन मांग वाला आहा क़ियाम थोन बच्चे गोपा लोग सोवायन में तदारुक दोले ज़र फिन आओ यहाँ सजीन थोन ना रुकी चीज़ सेट ना रे दोले यहाँ लोग सोमायन में जेट चीज़ सेट फ्याक को यहाँ रकात फ्याक को दोबारा जब नहीं होना जब नहीं होना सजदा साहो से पूरा बियोस वमिन हो या बजत या जगी के ना अलग तरतीबी का युतिम सलाता हो को खुरी फ्याक मुकम्मल बियोस वयस जुदा लिसाहवी देखना साहवे सजदा बियोस साहवे सजदा ला तरीका इंगिस तंजत बा इती जहन गुनी नियत नारे चीज़ हाले जरी सजदा साहवे तरीका इंगिस जरसत बजो वाजिब पल्ला सलाम ता बदुनो बिल्कुल जो सुन्नत पे सलाम ता जुल ताजल जला बिल्कुल वाज सजदा सलाम तो पर गोपा यहाँ से बेस ना रहे नियत ना फिसन ज़रूरत में अच्छा सलाम बो ये नो तचिकुत यहाँ अल्लाह अकबर ज़रे सजीन सों फ्याक नो आदान सजदा इसची भी ज़बत ना रहे या अंदाज़ भी सजदा इसका बियोस देखना अल्लाह से ना फ्याक बो पूरी सलाम बोल ताज़ अर्ज़ी बदियाँ मलता है दोस्तों दो पूरा सों ताने असील ज़ला बेस्पी वाला सलाम मिल ज़ला बेस्पी वाला याना नियत पुना सलाम चिक कोई इजाफा याना बियार तशहुद चिक और सलाम चिक दो याना सुम वाजिब सुम थालबी वलाउ ज़्यादा वाजिबन ताज वाजिब चीज़ जेते अब चीज़ जेते करना कम सोंदे वाजिब तयाने छुट्टे जेते वाजिब चिक थाल चुक
دوسا بجد بينتا بجد تشي كم بيت بجد تشي تحل جوجت हाँ जी دوسا بيولا فيذكروا دو يتون تا دي چیز معلومات بي از يو اضافي بيسان زين فلا شيء عليه كل يان حكم جمت الا ان يسجد للسهو سهو سجدہ بمت با اب تحل کوئی چیز وہ کم بے دنگن میں دے پھر اپنے اضافی چیز زیر زیر شام اب دولا تدارک کچھ بھی زبے سجدہ سہو اس کا بھی اس یہاں چان چارہ میں دولا ولو سہا تاچی کی لب جدک ان عدد رکعات فیق رکعات فیق چبین سون رکعات سن بیسا بجی بیسا زو بجیت سون یعنی وہ رسیدہ من لاکسر دو شکایت بکھاٹے دوسو فیوالا ان یذکر فی صلاته یعنی فیق بار بار بینو کھولا ایتو لے دیوان رکعت سام بیسو نیس بیسو کا سن بیسو کا دو بجیت سون دو فعلیه ان یحاسب ما تیقن به دو والا خوزی چبین فعلا یقین سوم فی تعداد سام بیس پی کے یقین یتنا دو شمار بیوس اگر رکعت سم بیسنا سم بیسوگا نیس بیسوگا پدم جت سونا نیس بیس پتا پکا کنفرم سونا نیس بیس نو سم بیس میں غلط ہے تو میوت اینا سم بیس پو یعنی شیکنگ یوت نیس پو بیس پو پکا یوت پنا نیس بیس پو بیسے لیکن آگے بیو کیا پوسکون ما شاء الله جو ما شاء الله اچھا ویتمها دیکھن یا خوانا یقین یوت پی تعداد وہ حساب تا سے نا دیکھن آگے پھیق مکمل بیوس ویسجد للسہو دیکھن دے تھم سو بھری بجیت بھری سجدہ سہو بیوس وفی السہو السنن زیادتا او نقصانا ان سجد فمستحب وان لم يسجد فلا باس به تا سنت چی ہاں تھل چک دک سنت چی بجیت کم کی قیاس کہتے کہ سو بھی صورت انو سجدہ بیس نہ رہے مستحبین سنتین سنت تھل کم سو بھی والا سجدہ ایسا ہو گیا تو سنتین تا یہاں سجدہ ساہو سا مبیس نہ دے والا یہاں چاہاں مسئلہ میں دیانا تھوئی ثواب کما حق می توئین لیکن یسبا می من ولو صحافی ساہوی تا چی کسی ساہوی سجدہ بے بار پنسان کھولو بجیت سوتا یعنی ساہوی پھیق پن چی بجیت پیزرے سجدہ ساہو بینیت من با یہ سان چی بجیت سون دوسو بصورت انو فلا حاجت الى تلافیه دولو یہاں تلافی بین وحلا یہاں سجدہ ساہو ولا مزیہ سجدہ ساہو جک بین دک بضرورت میت ومن کسور الساہو ہوں کذالکا سوچک لسکتے بجیتے ہوئے اتنا کھولا سانگ یو ان کھولا سانگ بار بار یا چیز وہاں بجیتے ہوئے اندک منا یولا یہاں سجدہ ساہو بین دک بضرورت میت وہاں ایتو ایت پی کا یقین ایت پی کا وہاں سے پورا بین خیر یہاں چاہ چارہ میتا وحسن الوجوہ ان اختلت صلاته الواجبة بخلل ما فیقن واجب فیقن انو چلچ خلل و فی وحلا گلبہ طریقو چین ان تعیدها صحیحتا دے خلل و فیق بی فیق بو چیب جیتے سو فیق بی دے فیق بو چیا چیچی تھل چک فیق بی دے فیق بو یہاں سی دوبارہ بیوس صحیح بے سے ویحاسب صلاته المختلط بالنوافل الراتبتی اچھا وغیرها اور کھانسی بیس پیت بھی دے وجیت پیت بھی دے پھیق بو سنن راتبین ہو شمار بیوس پیشی نہیں پھیق بو بین یوت پا دینا رکعت وجیو تا یہاں سے گو بار باو بیس دیکھنا واجب بو بین یوت پا واجب بو نیوال چلچی وجیت سو رکعت نیس پینو چی وجیت سو وانا سلام توس دے سلام بو رکعت نیس جو یہاں سے زلب بے سنت بیت دے دو اینو شمار بسے خیر پھیق بو یہاں سے یہاں دوبارہ جب انہیں دے خلال سو بات بھیاق نوافل ان شمار وین اے بھیاق یعنی دوبارہ صحیح بیس لیہمو طریقو دو اندی پیونکاری بین سیدہ ساہو بین دو بچے دوبارہ بھیاق بول زب سے بیدو گیلبہ طریقو دو ان ماشاءاللہ وغیری حلیان اکثر المسلین یتشبسون بالنوافل چاہز بنا اکثر بھیاق بیخان کل نوافل بی عادت دوگت فلا کلفت علیہم بعادت صلاة اکثر ہوا 4 رکعات نوکن کھولا پھیق کن الزاو لگا جان کھولا تکلیف چی شیس بمیت اگر یہاں پھیق چی الزاو پھوق نارے رکعات بجی زیادہ زیادہ رکعات بجی پھوق پین رکعات بجی با پھیق کن رکعات بجی الزاو پھوق پین نصفا پھیق کن نصف بیا پھوق پین ورنہ کھولا پھیق کا زیادہ ثابت قدمی بسے پھیق بین دکھان کن لا پھیق چی الزاو بچان کھولا مشکل چی شیس بمین وفي بداية الإسلام شرينه ليس كذلك دين مت پا فالرسول صلى الله عليه وآله وسلم خدا پیغمبر في قصي كان يواسيهم كون لاس يفتول بيت پا خدا پیغمبر في قصي چالو بجيت نارے چام مستو یہاں سجدہ ساو بیسنا
چوک بندره یان دیوار شیرینو جق یقینا فیق چوک ابتدا سون بیاره میون لچوبت با شروع سان ترتیبی گذار با رکوع به مثلا عادت یوت پنه چالو دینا مشکل چیز مت شیرین یوت کان کولا बहुत مشکل بود بدو فری یہ سجدہ سهو یقین لئلا ينفذ من حوله تاکہ زیادہ تکلیف سے پیغمبری خور کھارینا میون شروع میواب سے چلو یہاں سجدہ سهو بیسنا چوک بندره سیمپل بسه یقین بعد دی حکومت وقتی فری بی حکم چین واما في زماننا هذا غتيتي زمانينو لقوة اسلامهم اسلام بولا طاقتهم ففري يتعجبون من ترقيع مدرات الصلاة بركعات السهوية وانا ده فيغي گنجاس بولا سجدة سهو ده ٹکڑا کا ما سپیرن فيغ بیت بو شلبا جنين دو هم بيوز دوباره فيغ وكسرة الاستناف اسهل من هذه الهيال نه بیاق بینو رکا زام جه چوک ابجه چوک دوب جه چوک در سمات آن سجده سا بنده میرگوس بی سماع مینو فوق پچه ده بیاق بینو کنه چم چوک یا دوباره یا بیاق بینو سے بیوس دو زیادہ دو این ندان لا وانه ده دی مشکلات این فوق سے دو پچه بهتر طریقو دو این خراب سو بده بیاق بیان و بینو شمار بیوس اور میری بجت پر بیاق بیان دوباره بیو ما شاء الله. الله